अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यस्सरनल कुरान नाम की आसान तफसीर का लेसन नंबर 4.92 है, यानी चौथे सूरे का लेसन नंबर 92 और थीम है सूरे निसा आयत 134। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मन काना युरीदु सवाबद दुनिया फइंदल्लाहि सवाबुद दुनिया वल आखिरह वकान अल्लाहु समीअन बसीरा। वर्ड बाई वर्ड ट्रांसलेशन देखें। मन यानी जो कोई, हु एवा, काना यानी है, इस, युरीदु ख्वा वाउ दाल से है, माने इरादा करता है, चाहता है, तलब करता है, डिजायर्स, सवाबा सा वाउ बा से है, माने सवाब या बदला, रिवॉर्ड, अद दुनिया दाल नून वाउ से है, माने दुनिया, दी वर्ल्ड, फाइंदा आइन नून दाल से है, माने पास है, देन विथ, अल्लाही अलीफ लाम हा से, माने अल्लाह अल्लाह, सवाबु सा वाउ बा से है, माने सवाब या बदला, रिवॉर्ड, अद दुनिया दाल नून वाव से है, माने दुनिया, दी वर्ल्ड, वल आखिरह अलीफ खा रा से है, माने और आखिरत, एंड हियर आफ्टर, वकाना और है, एंड इस, अल्लाहु अलीफ लाम हा से, माने अल्लाह अल्लाह, समीआ सीन मीम आइन से, माने सुनने वाला, एवर हियरिंग, बसीरा बा साद रा से, माने देखने वाला, एवर सीइंग। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन देखें उर्दू में। मंकाना युरीदु जो तालिब हो, सवाबत दुनिया दुनिया के बदले का, फाइंदल्लाही तो अल्लाह के पास, सवाबुद दुनिया वल आखिरह दुनिया व आखिरत का बदला है, वकान अल्लाहु और अल्लाह है, समीअन बसीरा सुनने वाला देखने वाला। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। जो तालिब हो दुनिया के बदले का, तो अल्लाह के पास दुनिया व आखिरत का बदला है और अल्लाह सुनने वाला देखने वाला है। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन देखें इंग्लिश में। मन काना युरीदु हु एवर डिजायर्स रिवॉर्ड सवाबत दुनिया ऑफ द वर्ल्ड फइंदल्लाही देन विथ अल्लाह सवाबुद दुनिया वल आखिरह is the reward of the world and the hereafter. وَكَانَ اللَّهُ and Allah is سَمِيعًا بَصِيرًا ever hearing, ever seeing. Complete translation देखें. Whoever desires reward of the world, then with Allah is reward of the world and the hereafter, and Allah is ever hearing, ever seeing. रिवाइज करते हैं करंट आयत को पिछली आयत के साथ। ऐ लोगों, अगर वो चाहे तुमको फना कर दे और तुम्हारी जगह दूसरों को पैदा कर दे, और अल्लाह तो है इस पर कादिर। जो तालिब हो दुनिया के बदले का, तो अल्लाह के पास दुनिया व आखिरत का बदला है और अल्लाह सुनने वाला देखने वाला है। तफसीर आयत देखें। आयत का पहला हिस्सा है मन काना युरीदु सवाबद दुनिया फइंदल्लाही सवाबुद दुनिया वल आखिरह। जो तालिब हो दुनिया के बदले का, तो अल्लाह के पास दुनिया व आखिरत का बदला है। अल्लाह ताला इस आयत में दो किस्म के लोगों से मुखातिब हैं। अव्वल तो वो काफिर हैं जो आखिरत, हिसाब किताब, सजा जजा, जन्नत व दोज़ख का इनकार करते हैं। जब उन्हें सजा व जजा के मिलने पर यकीन ही नहीं, तो फिर क्यों कर वो अल्लाह से आखिरत का अजर मांगेंगे। वो तो अल्लाह की वहदानियत ही का इनकार करते हैं, अपने देवी देवताओं और लोगों को खुश करने नेकी के काम करते हैं। तो अजर या बदले की उम्मीद भी तो उन्हें उन बातिल खुदाओं से ही रखनी चाहिए जो उनके साथ खुद जहन्नम का ईंधन बनेंगे। फत्तखुन नारल्लती वक़ूदुहा नास वल हिजारा उइद्दत लिल काफिरीन। तो उस आग से डरो जिसका ईंधन आदमी और पत्थर हैं, जो काफिरों के लिए तैयार की गई है। यानी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जहन्नुम की आग का ईंधन आदमी और पत्थर हैं, यानी वो आदमी जिन्होंने अल्लाह की जात से कुफ्र किया, शिर्क किया, और वो पत्थर हैं जिनकी वो परस्तिश करते थे, यानी वो बुत है जिनकी वो परस्तिश करते थे। यहाँ पर अल्लाह ताला दो किस्म के लोगों से खिताब करते हैं। अव्वल तो वो काफिर हैं, मुशरिक हैं, जो आखिरत का सरे से ही इनकार कर देते हैं, अल्लाह की वहदानियत का भी इनकार करते हैं, और अगर कोई नेकी करते भी हैं तो लोगों को दिखाने के लिए या अपने देवी देवताओं को खुश करने के लिए। तो जाहिर सी बात है कि अगर वो कोई अजर की उम्मीद भी रखते हों, तो उनको चाहिए कि अपने बातिल खुदाओं से उनके नेक अमल के अजर की उम्मीद रख लें। दूसरे किस्म के लोग जिससे अल्लाह यहाँ मुखातिब है, वो है मुसलमान जिनका ईमान आखिरत से ज्यादा दुनिया पर है, या ऐसे मुनाफिक लोग जो जाहिर में कलमा तो पढ़ते हैं लेकिन जिनके खल में कोई ईमान नहीं होता। ये कमजोर ईमान के मुसलमान हैं जो सोचते हैं कि आखिरत हो ना हो, वहाँ अजर मिले ना मिले, दुनिया में ही हर नेकी का अजर मिल जाए तो बेहतर है। यानी ऐसे भी मुसलमान होते हैं
جن کا آخرت پر ایمان بہت زیادہ کمزور ہوتا ہے، نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے، اسی لیے وہ چاہتے ہیں کہ وہ جو بھی نیک کام کرتے ہیں دنیا میں ہی اس کا اجر مل جائے، اسی لیے اپنی ہر نیکی کا اجر حاصل کرنے میں جلدی مچاتے ہیں، کہتے ہیں کہ صرف دنیا ہی میں ان کے نیکیوں کا بدلہ مل جائے تو زیادہ اچھا ہے۔ دراصل ان کے اس قول میں آخرت پر شک کا اظہار ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آخرت میں ایسے لوگوں کا کوئی حصہ نہیں، یعنی جو آخرت کے سلسلے میں مشکوک ہیں وہ آخرت کے لیے اجر نہیں مانگتے بلکہ سارا اجر دنیا میں ہی طلب کرتے ہیں، تو ایسے لوگوں کا آخرت میں کوئی اجر نہیں ہوگا، کوئی حصہ نہیں ہوگا۔ فَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ، پھر بعض تو یہ کہتے ہیں اے ہمارے رب ہمیں دنیا میں دے اور اس کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں۔ دنیا کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ آخرت ان کو دیتے ہیں جو آخرت پر ایمان رکھتے، سزا جزا پر، جنت دوزخ پر ایمان رکھتے ہیں، پورے یقین کے ساتھ اللہ سے اپنی ہر نیکی کا اجر دنیا کے ساتھ ساتھ آخرت کے لیے بھی مانگتے ہیں۔ ان کے اس عمل کو اللہ تعالیٰ پسند فرماتے ہیں اور انہیں یقین دہانی کرتے ہیں کہ بے شک اس کے پاس دنیا کا اجر بھی ہے اور آخرت کا بھی، یعنی جو بندے آخرت پر ایمان رکھتے ہوئے دنیا و آخرت میں بھلائی مانگتے ہیں، خیر مانگتے ہیں، تو اللہ کے پاس ان کے لیے دنیا میں بھی خیر ہے، آخرت میں بھی خیر ہے۔ فَعِندَ اللَّهِ ثَوَابُ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ، اللہ کے پاس دنیا و آخرت کا بدلہ ہے، اور جو دنیا و آخرت کی بھلائی مانگے ان کے لیے بھی دونوں جہاں کی بھلائی اس کے ہاں موجود ہے۔ وَمِنْهُمْ مَن يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ، اور بات یہ کہتے ہیں کہ اے ہمارے رب ہمیں دنیا میں بھلائی اور آخرت میں بھی بھلائی دے اور ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا، یعنی اللہ کو ایسے بندے پسند ہیں جو دنیا میں بھی بھلائی مانگتے ہیں اور آخرت میں بھی بھلائی چاہتے ہیں۔ اولئک لہم نصیب مما کسبوا واللہ سریع الحساب، یہی وہ لوگ ہیں جنہیں ان کی کمائی کا حصہ ملتا ہے اور اللہ جلد حساب لینے والا ہے، یعنی جو آخرت پر ایمان رکھتے ہوئے دنیا و آخرت کی بھلائی مانگتے ہیں ان کے لیے آخرت میں ان کے اعمال کی جزا ہے، اور اللہ بے شک تمام بندوں سے ان کے اعمال کا حساب لینے والا ہے۔ جو حساب کتاب پر یقین رکھتے ہیں ان کو ان کے نیک اعمال کا اجر ضرور ملے گا، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ آیت 134 سورہ نساء کی جو انڈر فوکس ہے، اس کے آخری حصے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَكَانَ اللَّهُ سَمِيعًا بَصِيرًا، اور اللہ سننے والا دیکھنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ یہ بات سنتا ہے کہ بندہ صرف دنیا مانگ رہا ہے یا آخرت بھی، وہ یہ دیکھتا ہے کہ بندہ صرف دنیا کا طلبگار ہو کر صرف لوگوں کو دکھانے کے لیے نیکی کرتا ہے یا آخرت کی فکر میں اور اللہ کی رضا کے لیے نیکی کرتا ہے۔ وہ تو دلوں کا حال بھی جاننے والا ہے اور عمل کا دار و مدار تو نیتوں پر ہے۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ جب فرماتے ہیں کہ وہ سمیع ہے، بصیر ہے، یعنی سننے والا دیکھنے والا ہے، تو اس سے مراد یہ ہے کہ وہ انسان کے اعمال پر بہت ہی گہری نظر رکھا ہوا ہے، یہاں تک کہ اس کے قلب سے گزرتے ہوئے خیالات سے وہ واقف ہے، اس کی نیتوں سے وہ واقف ہے کہ وہ آخرت پر ایمان رکھتا ہے یا نہیں، کہ اس نے اللہ کی رضا کے لیے نیکی کی ہے یا دنیا والوں کو دکھانے کے لیے نیکی کی ہے، اور اس کا جو بھی اجر ہوگا اس کی اس نیت کی بنیاد پر ہوگا، چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اعمال کا دار و مدار تو نیتوں پر ہے، یعنی اعمال کی جو بھی سزا یا جزا ہوگی وہ انسان کی نیت کی بنیاد پر ہوگی۔ اہم نکات دیکھیں اس تفسیر کے، یہاں خطاب کفار مشرکین کے ساتھ ساتھ کمزور ایمان رکھنے والے مسلمانوں سے بھی ہے۔ کفار و مشرکین کا آخرت پر ایمان نہیں، سزا و جزا کی اللہ سے امید نہیں، انہیں امیدیں اپنے باطل خداؤں سے وابستہ ہیں، لہٰذا اللہ کی ذمہ داری نہیں کہ ان کے نیک اعمال کی انہیں جزا دے، بلکہ ان کے اعمال تو اس ریت کے مثل ہیں جو کوئی پہاڑی کی چوٹی پر ہوتی ہے اور بارش برسنے سے بہہ جاتی ہے۔ دنیا و آخرت کا بدلہ تو صرف ان لوگوں کے لیے ہے جو آخرت پر ایمان رکھتے ہیں اور اللہ سے دنیا و آخرت کی بھلائی مانگتے ہیں۔ اللہ انسان کے اعمال اور اس کی نیتوں پر سمیع و بصیر ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔